पुराना टेक्स्ट है, 1400 ईयर्स अगो ये टेक्स्ट लिख दिया गया था, ये बुक लिख दी गई थी, ये होली बुक ऑफ कुरान लिख दी थी अल्लाह ने। एंड उन्होंने इसमें ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं जो अभी तक साइंस शायद उनमें से कुछ बातें डिस्कवर कर भी नहीं पाया है। हे गाइस, इट्स क्रिस्टीन, वेलकम बैक टू सिद्धू व्लॉग्स। सो गाइस, आज मैं रिएक्ट करने वाली हूँ वर्सेस ऑफ कुरान विच मेक आइंस्टाइन स्पीचलेस। डू चेक आउट द ओरिजिनल लिंक, ये दो हमारे इंस्टा हैंडल्स एंड डू फॉलो अस। लेट्स गो गाइस। क्या होने वाला है इस वीडियो में? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, कुरान और जदीद साइंस या इस्लाम और साइंस, दरअसल इस्लाम और जदीद साइंस की आपस में वाबस्तगी, रब्त और मुआफ़ियत को कहा जाता है। और मुसलमानों का ये दावा है कि इस्लाम और जदीद साइंस में मुकम्मल हम आंगी पाई जाती है। यही वजह है कि कुरान मजीद में 1000 से ज़्यादा आयात साइंस के मुतालिक गुफ्तगू करती हैं, और ये वो आयात हैं जो आज से 1400 साल पहले नाजिल की गई थी, लेकिन आज की जदीद साइंस इन्हें तस्लीम करने पर मजबूर है। आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम कुरान की बयान करदा निशानियों और आज की जदीद साइंस के मुतालिक बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे गोरे साइंसदान इस्लाम के आगे सर झुकाने पर मजबूर हो रहे हैं, और वो कौन सी 2 आयात थी जिनकी वजह से आइंस्टाइन पागल हो गया था। नाज़रीन ग्रामी, इस बात में कोई शक नहीं कि कुरान साइंस की किताब नहीं है, बल्कि ये निशानियों यानी आयात की किताब है। कुरान मजीद में 6666 आयात हैं, जिनमें 1000 से ज़्यादा साइंस के मुतालिक है, यानी इनमें साइंसी मालूमात मौजूद है। बिग बैंग थ्योरी के बारे में तो सभी जानते होंगे, जिसके मुताबिक कायनात यानी ये दुनिया इस तरह शक्ल में जाहिर हुई कि पहले ये सब एक बड़ी कमियत की शक्ल में थी, फिर एक अजीम धमाका यानी बिग बैंग हुआ, जिसका नतीजा कहकशाओं की शक्ल में जाहिर हुआ। फिर ये कहकशाएं तकसीम होकर सितारों, स्यारों, सूरज और चांद वगैरह की सूरत में आई, और इस बात को फल्की तबियात के माहिरीन वसी तौर पर कबूल करते हैं। इस बिग बैंग का जिक्र कुरान करीम ने इन अल्फाज में किया है, और क्या काफिर लोगों ने नहीं देखा कि जुमला आसमानी कायनात और जमीन सब एक इकाई की शक्ल में जुड़े हुए थे, बस हमने इन्हें फाड़ कर जुदा कर दिया, और हमने जमीन पर हर जिंदा चीज की जिंदगी की नमूद पानी से की। तो क्या वो इन हकायक से आगाह होकर अब भी ईमान नहीं लाते? दोस्तों, रब्बे कायनात ने यहाँ तख्लीके कायनात के बहुत बड़े राज से बहुत ही आसान अल्फाज में पर्दा उठा दिया है कि जिन सवालात के जवाब इंसान बरसों से तलाशता फिर रहा है, वो ऐसे नपे तुले अंदाज में अता कर दिए गए कि अकल हैरान रह जाती है। और तो और ये भी बता दिया कि ये देखने वाले कौन लोग हैं। साइंस का मानना है कि बिग बैंग से कबल कायनात और इसमें मौजूद हर चीज लामौजूद हालत में थी। साइंसी जुबान में इसे सिफर हुज्जम और लामहदूद कसाफत के तौर पर बयान किया जाता है। इस सिफर हुज्जम से एक धमाका हुआ, और इस धमाके के पहले सेकंड के 1,00,000वें हिस्से में कायनात बेशुमार अंदाज में फैल गई, और इस धमाके के नतीजे में मादा, तवानाई और वक्त आज़ाद हुआ। कश्य शकल वजूद में आई, और मादा धमाके के नतीजे में मुंतशिर होता हुआ मरकज से दूर होता गया, और इस मादे के बड़े बड़े टुकड़ों के गिरोह कहकशाओं की सूरत इख्तियार कर गए। बिग बैंग के वक्त का तखमीना तकरीबन 11 से 20 अरब बरस कबल का वक्त लगाया जाता है, जबकि मोहतात अंदाजों के मुताबिक बिग बैंग का ज़हूर आज से 14 अरब बरस कबल हुआ था। ये बड़े टुकड़े बुनियादी तौर पर हाइड्रोजन के बने गैसी मरहोले थे, जो धमाके के मकाम से दूरी की जानिब सफर के लिए पूरी कुव्वत से जलने लगी। इस जलने के नतीजे में हीलियम गैस पैदा हुई, और इनकी कसाफत में इजाफा होने के साथ साथ जलने वाली हीलियम और हाइड्रोजन की राख कार्बन बनकर इनको ठोस शक्ल में तब्दील करने लगी, और यूं ये आग के बड़े बड़े गोले इंतहाई ताकतवर कश्य शकल के साथ सितारों की शक्ल में वजूद में आ गए, जिनमें से एक सितारा सूरज है जो हमारी जमीन का मरकज है, और इनकी कशिश की बदौलत इनके गिर्द छोटे छोटे मादे के टुकड़े गर्दिश करने लगे, जिन्हें हम स्यारों की शक्ल में जानते हैं, जिनमें से एक स्यारे यानी जमीन पर हम रह रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, 1925 में अमरीकी माहिर तबियात एडोन हबल ने इस अमर का मुशाहदाती सबूत फराहम किया था कि तमाम कहकशाएं एक दूसरे से दूर हट रही हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि कायनात फैल रही है। लेकिन ये जानकर आप यकीनन हैरान होंगे कि इस बात का जिक्र पहले ही कुरान पाक में कर दिया गया था। कुरान पाक में कायनात की फितरत और खासियत के हवाले से क्या इरशाद होता है, और आसमानी कायनात को हमने बड़ी कुव्वत के जरिए बनाया
اور یقیناً ہم اس کائنات کو وسعت اور پھیلاؤ دیتے جا رہے وہ ہیں۔ لکھا ہوا ہے۔ دوستو یہ آیات پڑھ کر آپ کو حیرت تو ہوئی ہوگی کہ ایک کتاب جو آج سے تقریباً 1400 سال پہلے عرب کے ریگستانوں میں نازل ہوئی اپنے اندر اس قدر سائنسی حقیقت لیے ہوئے ہے کہ اس میں سائنس کے متعلق ہر ایک بات درج ہے جو آج سچ ثابت ہو رہی ہے۔ ناظرین گرامی، اب ہم آپ کو قرآن پاک کا ایک اور ایسا سائنسی کرشمہ بتاتے ہیں جس نے ایک غیر مسلم کو مسلمان کر دیا تھا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شہد کی مکھی کئی طرح کے پھلوں اور پھولوں کا رس چوستی ہے اور اسے اپنے ہی جسم کے اندر شہد میں تبدیل کرتی ہے اور اس کو اپنے چھتے میں بنے خانوں میں جمع کرتی ہے۔ لیکن انسان کو پہلے یہ معلوم نہیں تھا کہ شہد اصل میں شہد کی مکھی کے پیٹ سے نکلتا ہے، مگر یہ حقیقت قرآن پاک نے 1400 سال پہلے قرآن میں بیان کر دی تھی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اس مکھی کے پیٹ کے اندر سے رنگ برنگ کا ایک شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے۔ اس کے علاوہ سائنس نے حال ہی میں اس بات کا پتہ لگایا ہے کہ شہد میں زخم کو ٹھیک کرنے کی شفا بخش خصوصیات پائی جاتی ہیں اور یہ نرم مرہم جیسی جراثیم کش دوا کا کام بھی کرتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں روسیوں نے بھی اپنے زخمی فوجیوں کے زخم ڈھانپنے کے لیے شہد کا استعمال کیا تھا۔ کیرول نامی ایک مسیح راہبہ نن نے برطانوی شفاخانوں میں سینے اور الزائمر نام کی بیماریوں میں مبتلا ان ناقابل علاج مریضوں کا علاج پرپولس نامی مادے سے کی۔ اس کے ساتھ ساتھ شہد میں وٹامن کے فرکٹوز زخم کو ٹھیک کرنے کی طاقت اور زخم کو پھپھوندی نہیں لگنے دیتا، زخم کے نشان ختم کرتا ہے اور اس کے علاوہ بہت کچھ۔ لیکن قرآن میں شہد کی اس تشکیل اور خصوصیات کے بارے میں جو علم دیا گیا ہے اسے انسان نے نزول قرآن کے صدیوں بعد اپنے تجربے اور مشاہدے سے دریافت کیا ہے۔ دوستو پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ درد کو محسوس کرنا صرف اور صرف دماغ پر منحصر ہے، مگر سائنس نے جب ترقی کی اور اس پر دریافت کی تو معلوم ہوا کہ جلد میں درد کو محسوس کرنے والے آگ سے ہوتے ہیں۔ اگر یہ خلیات نہ ہو تو انسان درد کو محسوس کرنے کے قابل نہیں رہتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت واضح الفاظ میں درد کے آغازوں کی موجودگی کے بارے میں بیان فرما دیا تھا کہ جن لوگوں نے ہماری آیات ماننے سے انکار کر دیا ہے انہیں بالیقین ہم آگ میں جھونکیں گے اور جب اس کے بدن کی کھال گل جائے گی تو اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کر دیں گے تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھے۔ اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور اپنے فیصلوں کو عمل میں لانے کی حکمت کو خوب جانتا ہے۔ ناظرین گرامی، ان سب قرآنی معجزات کے بعد بھی اگر کوئی کہے کہ مذہب سائنس کے بغیر کچھ نہیں تو یقیناً وہ پاگل ہی ہوگا۔ جیسا کہ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ سائنس مذہب کے بغیر لنگڑی ہے اور مذہب سائنس کے بغیر اندھا ہے۔ اللہ نے ایسی سوچ رکھنے والوں کے لیے ہی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 میں ارشاد فرمایا تھا، اگر تم اس کلام کے بارے میں شک میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے برگزیدہ بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی بنا لو اور اس کام کے لیے بے شک اللہ کے سوا اپنے سب حمایتیوں کو بلا لو اگر تم اپنے شک اور انکار میں سچے ہو۔ پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے تو اس آگ سے بچو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ دوستو یہ آیات اس وقت نازل کی گئی تھی جب لوگوں کو عربی زبان پر بڑا ناز تھا، لہٰذا اللہ نے ان کو چیلنج دیا کہ تم قرآن پاک سے ملتی جلتی کوئی سورہ پیش کرو، لیکن اللہ کے چیلنج کے بدلے کوئی بھی انسان قرآن جیسے الفاظ پیش نہیں کر سکا اور نہ ہی کبھی کر سکے گا، اور یہی سورۃ البقرہ کی 2 آیات تھی جو آئنسٹائن کے قول کو جھوٹا ثابت کرتی ہے۔ پیارے ساتھیوں، اس کے علاوہ بھی قرآن پاک کی بہت ساری آیتیں سائنس پر بات کرتی ہیں، مگر ان سب کو بیان کرنے سے ویڈیو بہت طویل ہو جائے گی۔ لیکن ان تمام باتوں کے بعد اس بات میں کوئی شک نہیں رہ جاتا کہ سائنس نے جتنی بھی ترقی کی ہے اس کا قرآن نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا، اور آگے سائنس جو بھی ترقی کرے گی بے شک اس کا بھی قرآن میں بتا دیا گیا ہے۔ بس ہم کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ قرآن ہمارے لیے ہی نازل کیا گیا ہے۔ ہمارے رب نے اسے انسانی زندگی کا مکمل ضابطہ حیات قرار دے کر ہم سے کہا تھا کہ اس قرآن میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ جی تو معزز دوستو، آپ دوستوں کی رائے آج کی ویڈیو کے حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات۔ اتنا پرانا ٹیکسٹ ہے، 1400 ایئرز اگو یہ ٹیکسٹ لکھ دیا گیا تھا، یہ بک لکھ دی گئی تھی، یہ ہولی بک آف قرآن لکھ دی تھی اللہ نے، اینڈ انہوں نے اس میں ایسی ایسی باتیں لکھی ہیں جو ابھی تک سائنس شاید ان میں سے کچھ باتیں ڈسکور کر بھی نہیں پایا ہے، اینڈ دھیرے دھیرے وہ چیزیں جیسے جیسے سچ ہوتی جا رہی ہیں تو آئی تھنک لوگوں کا وشواس آن قرآن وہ بڑھ رہا ہے۔ اینڈ میں تو اس بات کو مانتی ہوں کہ سائنس وداؤٹ ریلیجن از نتھنگ، کہ ہر چیز کا علاج سائنس کے پاس نہیں ہے، ہر چیز کا جواب سائنس کے پاس نہیں ہے، لیکن جو ہماری ہولی بکس ہیں
اس میں اس کا جواب ہے. تو بہت اچھی یہ ویڈیو تھی, میریکل آف قرآن ویڈیو کا ٹائٹل ہے. بہت اچھا لگا مجھے یہ جان کے کہ آئنسٹائن جیسے ایک امیزنگ انٹیلیجنٹ برینی پرسن کو بھی قرآن نے اسپیچ لیس چھوڑ دیا. سو گائز, دس واز مائی ریئیکشن. آئی ریئلی ہوپ دیٹ یو لائکڈ اٹ. This is Sidhu Vlog signing off. I love you guys.